अबली का एपिसोड नंबर 33। दोनों तेजी से नदी अल-मतलूब के किनारे आए और कयाम करने के लिए एक सराय में दाखिल हो गए। मूसा और हारून की रहनुमाई में हैरत अंगेज और मोजिज़ाना तौर पर बहर कुलज़ुम को अबूर करने के बाद बनी इसराइल अभी तक मनका के मकाम पर पड़ाव किए हुए थे। ये मकाम तूर और अबू ज़ीमा शहरों के दरमियान था। यहाँ पर मिस्रियों की तांबे और फेरोज़े की कानें थी और उन कानों की हिफाजत के लिए मिस्रियों ने यहाँ पर अपनी छावनियाँ तामीर कर रखी थी। इस जगह दो बड़े बड़े बुत थे, एक मिस्रियों का बुत खाना जिसमें सुनहरी बछड़े की पूजा की जाती थी और दूसरा कदीम बुत खाना सामी कौम का था और उसके अंदर सामी अपनी चांद देवी की परस्तिश किया करते थे। एक रोज़ बनी इसराइल का एक बहुत बड़ा गिरोह जिसमें सामरी और कारून भी शामिल थे उन बुत खानों की तरफ आए। पहले वो सामी बुत खाने में गए, फिर मिस्रियों के कदीम बुत खाने में दाखिल हुए जहाँ पर बछड़े की पूजा होती थी। कुछ देर तक वो उन लोगों के तरीका इबादत को देखते रहे। बछड़े के लिए बनी हुई इमारत को देखकर वो बेहद मुतासिर हुए। अचानक बुत खाने में शैतान सामरी के पास आया और उसे गले लगाकर मिला, फिर हुजूम से निकालकर उसे एक तरफ ले गया। अभी वो उससे कुछ कहना ही चाहता था कि कारून भी तेज तेज कदम उठाता हुआ उनकी तरफ आ गया। शायद उसने भी शैतान को पहचान लिया था। करीब आकर कारून बड़ी गर्म जोशी से शैतान से मिला। इस मौके पर सामरी ने हैरत से कारून से पूछा, क्या तुम मेरे आका को जानते हो? कारून ने मुस्कुराते हुए बारी बारी दोनों को देखा, फिर सामरी को जवाब दिया, ऐ सामरी, ये शैतान तुम्हारे ही नहीं मेरे भी आका है। जो कुछ मेरे पास माल व मता और दौलत व खजानों की सूरत में है वो सब इन्हीं की वजह से है। कारून अभी अपनी बात जारी रखे हुए था कि उस दौरान एक निहायत हसीन व जमील इसराइली लड़की उनकी तरफ आती हुई दिखाई दी। शैतान ने चौंक कर सामरी और कारून से कहा, मैं तो अलहदगी में तुम दोनों से कुछ कहना चाहता था, मगर अब ये लड़की चली आ रही है। ये कौन है? तुम इसे यहाँ से टालने की कोशिश करो। सामरी और कारून ने मुड़कर गौर से उस लड़की की तरफ देखा। फिर कारून ने माना खेज अंदाज में कहा, आय आका, ये हमारे भरोसे की लड़की है। बनी इसराइल की ये हसीन तरीन और बेहतरीन रक्कासा और मुगनिया है। बनी इसराइल के सब लोग इससे खूब आशना है और उसकी एक झलक और रक्स देखने के लिए बेदाब रहते हैं। आय आका, ये लड़की बनी इसराइल में ऐसी हर दिल अजीज और मकबूल है कि लोग अब इसका नाम लेने की बजाय इसे मुगनिया कहकर ही पुकारते हैं। इतनी देर में मुगनिया उनके करीब आ खड़ी हुई थी। कारून ने उसे बराह रास्त मुखातब करते हुए कहा, ऐ मुगनिया, इनसे मिलो, ये मेरे आका और सामरी के आका शैतान है। कब्ल इसके कि मुगनिया जवाब में कुछ कहती, शैतान बोल पड़ा, ऐ मुगनिया, बनी इसराइल में आज से सामरी और कारून की तरह तू भी मेरे लिए काबिल भरोसा है। जवाब में मुगनिया ने सर को खम किया और अपनी तरन्नुम खेज और नकरई आवाज़ में बोली, ऐ आका, मेरे लिए ये अम्र बाइसे फ़ख्र है कि मैं आपके लिए एतमाद और भरोसे के काबिल हूँ। मुगनिया के खामोश होने पर शैतान अपने मतलब की तरफ आते हुए बोला, ऐ सामरी, ऐ मुगनिया और ऐ कारून, गौर से सुनो। बनी इसराइल का ये हुजूम जिस वक्त तो सामियों के बुत खाने में दाखिल हुआ उस वक्त तो मैं भी उसके साथ था, और अब जब ये मिस्रियों के उस बुत खाने में आए हैं तब मैं भी उनके साथ हूँ। अब ये वापस अपने पड़ाव में जाएंगे, इसलिए अब मैं तुमसे वो बात कहना चाहता हूँ जिसमें मेरे लिए खुशी और इत्मीनान है। और वो बात यह है कि यहाँ से वापस जाकर तुम मूसा से ये मुतालबा करो कि हमें भी ऐसा ही बुत खाने जैसा एक बछड़ा सोने का बना कर दो जिसकी बनी इसराइल पूजा करे। और सुनो, अगर तुम ऐसा करने में कामयाब हो गए तो ये मेरी खुशी और दिल जमाई का बाइस होगा। बस यही बात मैं तुमसे कहना चाहता था। अब तुम मेरी इस ख्वाहिश की तकमील में लग जाओ। मैं अब यहाँ से रुखसत होता हूँ। उसके साथ ही शैतान वहाँ से चला गया। इस मौके पर सामरी ने अपने सीने पर बायां हाथ जमाते हुए सर को किसी कद्र खम करते हुए कहा, ऐ आका, तेरी खातिर मैं ये काम सर अंजाम दूंगा। फिर वो वहाँ से हटकर बुत खाने में एक बुलंद जगह पर आ खड़ा हुआ और हाथ लहरा लहरा कर बनी इसराइल से खिताब करने लगा, ऐ गिरोह बनी इसराइल, मैं तुम ही से तुम्हारा भाई सामरी हूँ। मैं तुम्हारी बेहतरी और खुशहाली का ख्वाहिशमंद हूँ। ऐ बनी इसराइल, तुमने मिस्रियों का ये कदीम बुत खाना और उसके अंदर उस सुनहरी बछड़े और उसकी पूजे का तरीके को भी देखा है। क्या तुम लोग अपने लिए उन चीज़ों को नया और बाइसे कशिश नहीं पाते?
اے بنی اسرائیل، کیوں نہ ہم بھی واپس جا کر موسیٰ سے التماس کریں کہ وہ سونا جو ہم مصر سے اپنے ساتھ لائے ہیں اس سے ہمیں بھی ایسا ہی ایک سنہری بچھڑا ڈھال دے، تاکہ ہم بھی ان مصریوں کی طرح اس کی پرستش کریں۔ اور اے بنی اسرائیل، یقیناً اس بچڑے کی پرستش ہمارے لیے خوشحالی اور مال و دولت کی فراوانی کا باعث ہوگی۔ بنی اسرائیل کو سامری کی یہ باتیں بھا گئی، کیونکہ جواب میں وہ ہاتھ لہرا لہرا کر اور بلند آوازوں میں اس کی تائید کرنے لگے تھے۔ سامری نے بنی اسرائیل کے اس جوش و خروش کو سود مند جانا اور بنی اسرائیل کے اس گروہ کو لے کر موسیٰ علیہ السلام کی جانب روانہ ہو گیا۔ پڑاؤ میں واپس آ کر یہ گروہ موسیٰ کے پاس آیا اور انہیں مخاطب کر کے کہا، اے موسیٰ، ہم ابھی مصریوں کے بت خانے سے ہو کر آ رہے ہیں۔ وہاں سنہری بچڑے کی پرستش کی جاتی ہے۔ اس بت خانے کا ماحول اور اس سنہری بچڑے کی پوجا پاٹ کے طریقہ ہمیں اچھا لگا ہے۔ اے موسیٰ، ہماری گزارش یہ ہے کہ ہمارے لیے بھی ایک ایسا ہی سنہری بچڑا بنا دے جو ہمارا معبود کہلائے اور ان مصریوں کی طرح ہم بھی اس کی پرستش کریں۔ اسرائیلیوں کی اس گفتگو پر موسیٰ علیہ السلام بے حد خفا ہوئے۔ انہوں نے ان کو آر دلائی، ملامت کی اور پھر ڈانٹنے کے انداز میں انہوں نے کہا، اے بنی اسرائیل، بدبخت و گروہ، تم نے خدائے واحد کی پرستش چھوڑ کر بت پرستی کا ارادہ کر لیا ہے اور خدا کی تمام نعمتوں کو فراموش کر بیٹھے ہو جن کا مشاہدہ تم کر چکے ہو۔ اے بنی اسرائیل، تم لوگ گزشتہ 450 برس سے مصر کے جابر و قاہر بادشاہوں اور مصری قوم کے ہاتھوں میں غلام اور مظلوم چلے آ رہے تھے، اور اب تک تم ان کی غلامی میں سخت سے سخت مصائب اور مظالم کا شکار ہوتے رہے ہو۔ لیکن خداوند کریم کو تم پر رحم آیا اور اس نے مجھے نبی بنا کر تم میں مبعوث کیا۔ میں تمہیں ہدایت کی پیروی اور مظلوم قوم کی آزادی کا پیغام سنانے آیا ہوں۔ اے بنی اسرائیل، تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ فرعونی طاقت اپنے تمام مادی اسباب کے ساتھ حق کا مقابلہ کرتی رہ گئی۔ ہر مرتبہ اسے شکستوں کا سامنا کرنا پڑا اور آخرکار حق کی ہی سربلندی کے لیے خدا نے تمہاری نجات اور آزادی کے لیے سمندر میں معجزانہ طور پر راستے بنا دیے، جن سے ہوتے ہوئے تم خیر و عافیت کے ساتھ اس سرزمین میں داخل ہوئے۔ پھر یہ بھی تمہارے لیے ایک معجزہ ہوا کہ جن راستوں سے تم نے سمندر عبور کیا، وہی میرے رب نے فرعون اور اس کے لشکر کو غرق کر کے رکھ دیا۔ اے بنی اسرائیل، اگر تم سوچو تو یہ سب معجزے صرف اسی لیے ہیں کہ تم اللہ ہی کو اپنا واحد معبود جانو اور کسی اور کو اس کی صفات میں، ذات میں، حقوق اور اختیارات میں شریک نہ ٹھہراؤ۔ یاد رکھو، اگر تم میں سے کسی نے بھی اس خدائے واحد کی عبادت چھوڑ کر کسی اور کو اپنا معبود بنانے کی کوشش کی یا کسی کو اس کے ساتھ شریک ٹھہرایا تو پھر سن رکھو، میں تم لوگوں کے خلاف جہاد کروں گا۔ موسیٰ علیہ السلام کے جواب پر سامری اور بنی اسرائیل کے دیگر لوگوں کو مایوسی ہوئی اور وہ سب وہاں سے ہٹ کر اپنے خیموں میں چلے گئے۔ دوسری طرف یوناف اور یوام نے چند روز تک حمص شہر کی ایک سرائے میں قیام کیا۔ اس دوران انہوں نے سارا شہر اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں کو گھوم پھر کر دیکھا۔ پھر انہوں نے وہاں سے روانگی کا ارادہ کر لیا۔ کوچ کرنے کے ارادے سے جب وہ سرائے کے استبل میں آئے تو انہوں نے دیکھا کہ استبل میں کام کرنے والے لڑکے نے ان کے گھوڑے پر زینے کس دی تھی اور ان کے بستر، خور زینے اور دیگر ضروری سامان اور کھانے پینے کی اشیاء بھی گھوڑوں کی زینوں کے ساتھ باندھ دی تھی۔ یوناف نے آگے بڑھ کر باری باری دونوں گھوڑوں کے تنگ میں انگلی ڈال کر زینے کے کسے جانے کا اندازہ لگایا۔ پھر مسکراتے ہوئے لڑکے سے کہا، تم نے ہم دونوں کے گھوڑوں پر بڑی محنت اور شوق سے زینے کسی ہے۔ اس نے چند سنہری سکے نکالے اور لڑکے کی ہتھیلی پر رکھتے ہوئے کہا، یہ تمہاری محنت، جاں فزانی اور خلوص کا انعام ہے۔ لڑکے نے سکے لے کر سنبھال لیے۔ پھر اس نے بڑے اشتیاق سے پوچھا، اب آپ دونوں کی منزل کیا ہوگی؟ یوناف نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اے میرے عزیز، منزل تو ہماری مصر میں دریائے نیل کے کنارے بمفش شہر ہے، لیکن ہم پہلے یہاں ٹرائے شہر کی طرف جائیں گے اور وہاں سے بحری جہاز کے ذریعے مصر کا رخ کریں گے۔ اور اے میرے عزیز، اب یہاں سے ہم انطاکیہ جائیں گے۔ وہاں چند روز قیام کرنے کے بعد جبل طارس سے بیچو بیچ آگے بڑھتے ہوئے ہدانہ اور آرین شہروں سے ہو کر ازمیر اور پھر ٹائر شہر کو نکل جائیں گے۔ یوناف کی بات سن کر لڑکے کے چہرے پر فکر و پریشانی کے آثار نمودار ہو گئے۔ پھر اس نے ہمدردی میں ڈوبی ہوئی آواز میں کہا، یہاں سے انطاکیہ کا سفر تو انتہائی دشوار اور پر از خطر ہے۔ اکا دکا کوئی بھی شخص اس شہرہ پر سفر نہیں کرتا، اور جو کوئی ایسا کرے راستے میں ہی کوہستانی لوگ اسے لوٹ کر قتل کر دیتے ہیں۔ اس بنا پر
मैं ये कहूँगा कि आपके लिए अकेले अंताकिया का सफ़र करना पुरअज़ खतर है। इसी सराय में अंताकिया का एक ताजिर ठहरा हुआ है, जिसके साथ उसके 8 मुलाजिम और यहाँ से और दीगर शहरों से खरीदा हुआ काफ़ी सामान भी है। वो इस इंतज़ार में है कि यहाँ से अंताकिया की तरफ कोई तिजारती कारवा जाए तो वो उसी के साथ चला जाए। अपने साथ 8 मुलाजिम होने के बावजूद वो सफ़र नहीं कर रहा, सिर्फ इसलिए कि रास्ते में वो अपने माल और जान से महरूम कर दिया जाएगा। इस बिना पर मैं आपको मुखलिसाना मशवरा दूंगा कि आप दोनों अभी अंताकिया की तरफ रवाना ना हो, बल्कि यहाँ रुक कर इंतज़ार करें, और जब कोई तिजारती कारवा अंताकिया के लिए रवाना हो तो आप भी उसके साथ हो ले। यूनाफ मुस्कुराया, फिर उस लड़के का शाना थपथपाते हुए उसने पूछा, क्या तुम मुझे उस ताजिर से मिलवा सकते हो? लड़के ने बशाशत से जवाब दिया, हाँ हाँ, आप मेरे साथ आइए। यूनाफ और युआम दोनों उसके साथ हो लिए। लड़का उन दोनों को अस्तबल से निकालकर सराय के अंदरूनी हिस्से की तरफ ले गया और वहां उसने एक कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। थोड़ी देर बाद ढलती हुई उम्र के एक आदमी ने दरवाज़ा खोला और उन तीनों को देखकर हैरत भरी आवाज़ में पूछा, क्या आप लोगों को मुझसे कोई काम है? लड़का जल्दी से बोला, ये दोनों मियाँ बीवी हैं, इनके नाम यूनाफ और युआम है। ये अंताकिया जाना चाहते हैं और इसी बारे में आपसे बात करना चाहते हैं। अधेड़ उम्र आदमी ने कहा, मेरा नाम सिरियान है, आप अंदर आइए, अंदर बैठकर बात करते हैं। यूनाफ ने कमरे में दाखिल होते हुए लड़के से कहा, अब तुम जाओ। लड़का वहां से चला गया। यूनाफ और युआम अंदर जाकर एक नशिस्त पर बैठ गए। सरियान भी दरवाज़ा बंद करके उनके सामने आ बैठा। यूनाफ ने उसे मुखातब करते हुए कहा, मैं अपनी बीवी के साथ यहाँ से अंताकिया की तरफ कूच करने वाला था कि उस लड़के ने मुझे तंबीह की कि हम दोनों को यूं तन्हा अंताकिया की तरफ सफ़र करना नहीं चाहिए, क्योंकि रास्ते में कोहिस्तानी लोग मुसाफिरों को जान और माल दोनों से ही महरूम कर देते हैं। उसने मुझे आपके मुतालिक बताया कि आप ताजिर है और इस इंतज़ार में है कि कब कोई कारवां अंताकिया जाने को तैयार हो और आप उसके साथ हो लें। मैं आपसे ये कहने आया हूँ कि क्या हम दोनों मियाँ बीवी और आप इकट्ठे मिलकर अंताकिया की तरफ सफ़र नहीं कर सकते? जवाब में ताजिर सिरियान ने कहा। उसकी आवाज़ में खौफ और खदशात थे। ऐ जवान, शायद इससे पहले तूने कभी हमसे से अंताकिया की तरफ सफ़र नहीं किया, वरना मुझसे ऐसी बात न कहता। इसलिए कि मेरे साथ 8 मुलाजिम है, 9वां मैं हूँ। तुम दोनों मियाँ बीवी को मिलाकर तादाद 11 हो जाती है। जबकि अंताकिया जाने वाली शाहरा पर जब कोहिस्तानी राहजन हमला आवर होते हैं तो पहाड़ों के अंदर से भूखे दरिंदों की तरह निकलकर इंसानी खून उछालते हैं। ये तादाद में कुछ ज़्यादा नहीं होते, लेकिन चूंकि कोहिस्तानी रास्तों और दुर्रों से खूब वाकिफ है, लिहाजा इक्का दुक्का मुसाफिरों या छोटे गिरोह पर हमला आवर होकर और लूट मार के अलावा कत्ल गारत करके उन पहाड़ियों दुर्रों में यूं गायब हो जाते हैं जैसे कोई वजूद ही न रखते हो। बड़े कारवां पर हमले में उन्हें खदशा होता है कि उनके अपने साथी ही कत्ल न हो जाए, बल्कि ये खदशा भी उन्हें होता है कि अगर उनका कोई आदमी तिजारती कारवां वालों के हाथ लग गया तो वो उससे उनके असल ठिकानों से मुताल्लिक भी पूछ लेंगे। इसलिए वो छोटे छोटे काफिलों और इक्का दुक्का सफ़र करने वालों पर ही हमला आवर होते हैं और उनका माल और असबाब लूट कर उन्हें कत्ल कर देते हैं। ऐ जवान, हम 11 नफूस तो उनके लिए लुक़मा तर साबित होंगे, फिर तुम्हारे साथ तो तुम्हारी जवान और हसीन बीवी भी है। हो सकता है क़ज़्ज़ाक़ तुम्हें कत्ल करके इसे उठा ले जाए। लिहाजा मैं तुम्हें मुखलसाना मशवरा दूंगा कि कभी भी अंताकिया की तरफ अकेले सफ़र न करना। बेहतर है कि तुम इसी सराय में इंतज़ार करो और जब कोई कारवां जाएगा तो मैं तुम दोनों को मुत्तला कर दूंगा, फिर तुम हमारे साथ ही अंताकिया चलना। यूनाफ ने सरियान की तरफ गहरी निगाहों से देखा और कहा, अगर मैं तुम पर यह इंकशाफ करूं कि मैं कुछ माफूकुल फितरत कुव्वतों का मालिक हूं और बाहिफाजत तुम्हें और तुम्हारे मुलाजिमों को माल और असबाब समेत अंताकिया ले जा सकता हूं, तब भी क्या तुम मेरे साथ सफ़र पर आमादा ना होंगे? सिरियान ने फैसला कुन अंदाज में कहा, अगर तुम यहाँ मेरे कमरे में भी अपनी सिर्री कुव्वतों का मुजाहरा कर दो, तब भी मैं किसी तिजारती कारवा के बगैर अंताकिया का रुख न करूँगा, इसलिए कि तिजारती माल की सूरत में मेरे पास मेरी ज़िंदगी का सरमाया और मेरी ज़ीस्तों की पूंजी है। मैं उससे महरूम नहीं होना चाहता। अगर तुम दोनों फ़ौकुल बशर कुव्वतों के मालिक हो और अकेले ही अंताकिया जाना चाहते हो तो जाओ, मैं तुम्हारे साथ न जा सकूँगा, मैं किसी तिजारती कारवा के साथ ही जाऊँगा। सिरियान के इस जवाब पर यूनाफ ने कुछ भी न कहा।
وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہوا اور یوام کے ساتھ انطاکیہ کی طرف تنہا سفر کرنے کے ارادے سے تاجر سریان کے کمرے سے نکل گیا۔ سرائے میں تاجر سریان کے کمرے سے نکل کر یوناف اور یوام تیزی کے ساتھ استبل میں آئے، اپنے اپنے گھوڑوں پر سوار ہوئے اور تیزی سے انطاکیہ جانے کے لیے سرائے سے کوچ کر گئے۔ ایک روز شام ہونے سے ذرا دیر پہلے یوناف اور یوام ہمسو اور انطاکیہ کے درمیان ایک کوہستانی سلسلے میں سفر کر رہے تھے کہ یوناف چونک پڑا، کیونکہ اس نے اپنے سامنے بلندی سے کچھ پتھر لڑک کر شاہراہ پر گرتے دیکھے تھے۔ یوام نے بھی یہ منظر دیکھا اور اس کے چہرے پر پریشانیاں اور تفکرات نے ہجوم کر لیا۔ یوام اپنے خدشات کے متعلق یوناف سے کچھ کہنے کے لیے اپنے حسین لب کھولنا ہی چاہتی تھی کہ رک گئی، اس لیے کہ 8 کے قریب مسلح جوان کوہستانی سلسلے کی بلندیوں سے بھاگتے ہوئے نیچے آئے اور ان کا راستہ روک کر کھڑے ہو گئے۔ اسی لمحے ابلیکا نے یوناف کی گردن پر لمس دیا اور اس کے ساتھ ہی اس کی مترنم اور خنقتی ہوئی آواز یوناف کے کانوں میں پڑی۔ یوناف، اے میرے حبیب، اگر تم کہو تو ان راستہ روکنے والوں کی طرف لپکوں اور انہیں راستے سے ہٹا دوں۔ یوناف نے کہا، اے ابلیکا، میں سمجھتا ہوں کہ تمہارے حرکت میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود ہی ان لٹیروں سے نمٹ لیتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی تلوار بے نیام کر لی اور اپنے گھوڑے کو آگے بڑھا کر ان کے قریب ہوتے ہوئے اس نے پوچھا، تم لوگ کون ہو اور کیوں ہماری راہ روکے کھڑے ہو؟ مسلح جوانوں میں سے ایک نے جواب دیا، ہمیں حیرت ہے کہ تم نے ایک حسین لڑکی کے ساتھ انطاکیہ جانے والی شاہراہ پر یوں اکیلے اور تنہا سفر کرنے کی جسارت کیسے کر لی؟ یوں لگتا ہے تم ان سرزمینوں سے واقفیت نہیں رکھتے۔ جہاں تک تمہاری راہ روکنے کا تعلق ہے تو ہم تمہاری نقدی اور جان دونوں کے ہی طلبگار ہیں، تاہم تمہاری یہ ساتھی لڑکی محفوظ رہے گی اور اسے ہم اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ اس جوان کی بات پر یوناف کی حالت ایسی ہو گئی جیسے رقص کرتے ہوئے بے شمار شرر موجوں اور گرد و آب کا ایک نہ ختم ہونے والا تلاطم، سینے کے دہتے داغوں کا ایک ہجوم ہو۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنی اس کیفیت پر قابو پا کر کہا، اے گناہوں کے پرستارو، میری راہ سے نکل جاؤ، ورنہ یاد رکھو میں تمہارے ظلم و جبر کی پیاس تمہارے ہی خون سے بجھاتا ہوا نکل جاؤں گا اور تمہاری حالت ہواؤں میں رقص کرتی نالہ و فریاد کی کیفیت جیسی کر کے رکھ دوں گا۔ ابھی وقت ہے، میری راہ سے ہٹ جاؤ اور جدھر سے آئے ہو ادھر ہی کو لوٹ جاؤ، ورنہ تم دیکھو گے کہ میں تم سب کی حالت بے رونق بستیوں اور مردہ مایوسی جیسی کر دوں گا۔ اس جوان نے پھر کہا، اے اجنبی، ایسی گفتگو ہم پہلے بھی کئی مسافروں سے سن چکے ہیں، اور جو اپنے آپ کو اس شاہراہ پر یوں بے بس محسوس کرتا ہے یہ بھی دیکھ لیتا ہے کہ موت اس کے سر پر رقص کر رہی ہے اور پھر وہ اسی قسم کی بات چیت کرتا ہے جیسی تو نے کی ہے۔ یوناف نے اس بار انتہائی غصے کے عالم میں اپنی تلوار ان کی طرف لہراتے ہوئے کہا، تم میں سے جو میرے ہاتھوں پہلے موت سے بغل گیر ہونا چاہتا ہے وہ آگے بڑھ کر مجھ پر پہلے عملہ آور ہو۔ ان میں سے 2 جوان آگے بڑھے اور ان میں سے ایک نے طنز سے کہا، ہم دونوں ہی تم دونوں کے لیے کافی ہے، ہمارے باقی 6 ساتھی اس شاہراہ پر تم دونوں کی بے بسی اور لاچارگی کا تماشا دیکھیں گے۔ ابھی وہ دونوں مسلح جوان اپنی سوچوں میں غرق تھے کہ یوناف راتوں کے غیبی شعلوں اور سرخ و ریت کے غیر آباد و بے آب و گیا صحرا کی طرح ان پر یوں حملہ آور ہوا کہ اپنی پہلی ہی جھپٹ میں اس نے ان دونوں جوانوں کی گردنیں کاٹ دی۔ فضا میں ایک بار ان دونوں کی چیخیں بلند ہوئی، پھر ان سنگلاخوں کے اندر گہری خاموشی طاری ہو گئی۔ باقی 6 نے جب اپنے 2 ساتھیوں کا یہ انجام دیکھا تو غصے اور انتقام کی آگ میں جھلستے ہوئے وہ یوناف کی طرف بڑھے۔ یوناف نے بھی اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور ان پر حملہ آور ہوا۔ دوبارہ وہ ان پر اسی طرح جھپٹا کہ اس نے پھر پہلے ہی کے حملے میں ان میں سے 2 اور کی گردنیں اڑا دی۔ اب وہ باقی 4 پر حملہ آور ہوا جیسے بھیڑیا بھیڑوں کے ریوڑ میں یا شاہین کبوتروں کے غول میں گھس جائے۔ وہ 4 زیادہ دیر تک یوناف کے سامنے نہ جم سکے اور اس نے ان 4 کو بھی کاٹ کر رکھ دیا۔ پھر اس نے تلوار نیام میں کر لی اور حسین یوام سے کہا، یوام آؤ اپنی منزل کی طرف چلے۔ انہوں نے جس جوش و خروش اور جذبے سے ہماری راہ روکی تھی اس کے مطابق یہ بہت کم وقت تو میرے سامنے ٹھہر سکی۔ یوام گہری مسکراہٹ اور تشکر آمیز نگاہوں سے اسے دیکھتی ہوئی اس کے قریب آئی اور پیار سے اس کا شانہ تھپک کر بولی، دنیا کے اندر میرے خیال میں کوئی ایسا جوان نہیں جو طاقت اور قوت میں آپ کا مقابلہ کر سکے۔ یوناف کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ پھر دونوں میاں بیوی اپنے گھوڑوں کو ایڑ لگا کر انطاکیہ کی طرف جانے والی شاہراہ پر سرپٹ دوڑاتے ہوئے روانہ ہو گئے۔
मनफका में चंद रोज कयाम करने के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर आगे बढ़े और शोर के बयाबानों में दाखिल हुए। 3 दिन तक उन वीरानों में सफर जारी रहा। उस दौरान उन्हें कहीं भी रास्ते में पीने का पानी मुयस्सर न हुआ, यहाँ तक कि वो मारा नाम के शहर में आए। यूं मूसा अलैहिस्सलाम की हिदायत पर बनी इसराइल ने आराम की गरज से पड़ाव किया, क्योंकि बनी इसराइल को रास्ते में पीने के लिए मीठा पानी न मिला था और उम्मीद थी कि यहाँ चंद रोज कयाम करने के दौरान उन्हें कम से कम पीने के लिए मीठा पानी तो मिलेगा। लेकिन बनी इसराइल को यहाँ भी मायूसी हुई, इसलिए कि मारा शहर और उसके गर्द व नवाह का पानी खारा और कड़वा था। जब बनी इसराइल को इसका इल्म हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम के गिर्द जमा हो गए और उनसे गुस्से और खफी का इजहार करते हुए वो सब कहने लगे, अब हम यहाँ क्या पिएंगे, हम और हमारे बच्चे प्यासे मर जाएंगे। बनी इसराइल बड़बड़ाते हुए तरह तरह के सख्त अल्फाज इस्तेमाल करने लगे। ये सूरत हाल देखकर मूसा अलैहिस्सलाम ने रब्बे ताला के हुजूर बेहतरी की दुआ की। तब जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर नाजिल हुए और मूसा अलैहिस्सलाम को एक पेड़ दिखाया। साथ ही हिदायत की गई कि अगर उस पेड़ का कोई हिस्सा पानी में डाला जाए तो खारा पानी मीठा हो जाएगा। बस वही के मुताबिक अमल किया गया तो कड़वा पानी मीठा हो गया और यहाँ कुछ रोज और बनी इसराइल ने अमन सुकून से गुजार दिए। यहीं पर मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के लिए खुदावंद ताला ने अपने अहकाम के मुताबिक जिंदगी बसर करने के लिए आइन और शरीयत अता की। बनी इसराइल को खुदावंद करीम की तरफ से ये हुक्म दिया गया कि अगर वो खुदा की इताअत करेंगे और वही काम करेंगे जो उसकी नज़र में भले हो तो वो बनी इसराइल को उन बीमारियों और अजाबात से महफूज रखेगा जो मिस्रियों पर नाजिल किए गए थे। मारा में कुछ दिन कयाम करने के बाद मूसा और हारून की रहनुमाई में बनी इसराइल ने आगे की तरफ कूच किया, हत्ता कि वो इलियम के मुकाम पर आ पहुंचे। यहाँ पानी के चश्मे और खजूरों के बागात थे, सो बनी इसराइल ने यहीं पर पड़ाव कर लिया। यहीं इलियम के मुकाम पर बनी इसराइल एक बार फिर मूसा और हारून के साथ खफगी और नाराज़गी का इजहार करने लगे और तरह तरह की बातें सुनाते हुए बड़बड़ाने लगे कि काश हम अपने खुदावंदों के हाथों मिस्रों में ही मार दिए जाते, इसलिए कि वहाँ मिस्रों में हम गोश्तों की हांडियों के पास बैठकर जी भर कर खाना खाया करते थे। और ऐ मूसा, तुम हम सबको इस बयाबा में क्या इसलिए लाए हो कि सारे बनी इसराइल को भूखों मार कर खत्म कर दो। यहाँ पानी तो ज़रूर है, पर ये जो खजूरों के बागात है इन पर अभी खजूरें आने का मौसम नहीं है और हमारे पास अब खाने को कुछ भी नहीं रहा। सो इन वीरानों के अंदर हम सिर्फ पानी पर गुजारा कैसे करें और क्यों कर जिंदा रहे। बनी इसराइल की इस खफगी और नाराज़गी के जवाब में खुदावंद करीम की तरफ से वही नाजिल हुई। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मुखातब करके कहा, ऐ बनी इसराइल, आज शाम तुम जान लोगे कि मेरा रब जो तुम्हें मिस्र से निकाल लाया है वही सारी कायनात का मालिक है और तुम खुदा का जलाल देखोगे कि तुम जो खुदा पर बड़बड़ाते हो वो तुम्हारे और उस राजदारी के साथ बड़बड़ाने को भी सुनता है। और हम में से कौन है जिस पर तुम नाराज होते हो? अगर तुम ऐसा करते हो तो ये तुम खुदा ही के खिलाफ करते हो, इसलिए कि मैं तो अपने रब के अहकाम का इत्तिबा करते हुए तुम्हें मिस्र से निकाल लाया हूँ। और सुनो बनी इसराइल, मेरा खुदा जो खालिक व वाहिद ला शरीक है, शाम को तुम्हें खाने को गोश्त और सुबह को पेट भर रोटी देगा। बस ये खाना जो तुम्हें खुदा की तरफ से मुहैया किया जाएगा उसका नाम मन और सलवा होगा। और ये इन बेयाबानों के अंदर हम सब पर खुदा की बहुत बड़ी नेमत और इनायत होगी कि इन सहराओं के अंदर यहाँ खाने को कुछ भी नहीं। मौलाए करीम हमारे लिए ऐसी खुराक नाजिल फरमाए जो बड़े से बड़े अमीर को भी मुयस्सर नहीं है। बस जब शाम हुई तो बनी इसराइल ने देखा कि उनकी खीमा गाह के आसपास इस कदर बटेर जमा हो गए हैं कि उन्होंने जैसे पूरे पड़ाव को ढांप लिया था। बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम के कहनों पर उन बटेरों को पकड़ लिया ताकि उन्हें ज़ुबह करके और भून कर उनका गोश्त तो अपने काम में लाए। और अगली सुबह जब बनी इसराइल इस दश्त में सोकर उठे तो उन्होंने देखा कि उनके पड़ाव के अतराफ में धनिये के दाने के मानिंद कोई शय बिखरी हुई है। बनी इसराइल चूंकि इस शय को पहले न जानते थे, लिहाजा उसकी तरफ इशारा करते हुए वो पुकार उठे, यही मन है। तब मूसा अलैहिस्सलाम और हारून ने उनसे मुखातब होकर कहा,
یہی تمہاری روٹی کا سامان ہے جس کا وعدہ خدا نے تمہارے ساتھ کیا تھا۔ سو خداوند کریم کا حکم ہے کہ تم اس من و سلوہ کو اپنے اپنے کھانے اور اپنے اپنے گھر کے افراد کے مطابق جمع کر لیا کرو، اور کوئی بھی اپنی ضرورت سے زیادہ جمع نہ کرے، اور اگر کسی نے ایسا کیا تو جو اپنی ضرورت سے زیادہ جمع کرے گا اس میں کیڑے پڑ جائیں گے اور وہ سڑ گل جائے گا۔ ساتھ ہی ان کو یہ حکم بھی دیا گیا، تم یوں ہی ہر روز اپنے لیے من و سلوہ جمع کر لیا کرو، لیکن جمعہ کے روز اپنے لیے 2 دن کی خوراک کے طور پر جمع کیا کرو، تاکہ ہفتے کا دن تمہارے لیے مقدس اور آرام کا دن کہلائے۔ پس ان بیابانوں کے اندر بنی اسرائیل من و سلوہ کی صورت میں خداوند کریم کی نعمتوں سے مستفیض ہوتے رہے۔ پھر ایلیم سے انہوں نے کوچ کیا اور دشت سینا کی طرف رزیدم کے مقام پر جا پڑاؤ کیا۔ یہ سرزمین ایسی تھی کہ دور دور تک پینے کو پانی نہ تھا، اور اسی بنا پر ایک مرتبہ پھر بنی اسرائیل کا موسیٰ اور ہارون سے جھگڑا ہوا کہ من و سلوے کی صورت میں ہمارے کھانے کا بندوبست تو ہو چکا، لیکن اس دشت میں ہم پینے کا پانی کہاں سے لائیں گے؟ پھر یہ بھی کہنے لگے کہ اے موسیٰ، تو ہمیں کیوں مصر سے نکال لایا کہ وہاں ہم اپنی مرضی سے کھاتے پیتے تھے؟ اس پر موسیٰ علیہ السلام نے پھر اپنے رب کے حضور فریاد کی، اور جواب میں وحی کے ذریعے ان کو بتایا گیا کہ کچھ آگے جا کر وہرب نام کی چٹان پر اپنا عصا مارو، وہاں اس چٹان سے معجزانہ طور پر پانی کے 12 چشمے جاری ہوں گے۔ پھر بنی اسرائیل ان 12 چشموں کو آپس میں تقسیم کر لے، اور ہر قبیلہ اپنے اپنے چشمے کے پانی سے فائدہ اٹھائے۔ پس من و سلوہ کے ساتھ ساتھ اب بنی اسرائیل ان رہ گزاروں میں پانی کی صورت میں خدا کی تیسری نعمت سے فوائد حاصل کرنے لگے۔ کھانے پینے کی ضروریات کی فراہمی سے بنی اسرائیل کو اطمینان ہو گیا، تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے ایک اور مطالبہ کر دیا۔ دشت میں گرمی کی شدت عروج پر ہے، اور یہاں کوئی سایہ دار درخت تو ہی نہیں ہے، اور نہ ہی یہاں مصر کی طرح مکانوں کی سہولت اور راحت میسر ہے۔ اور اے موسیٰ، ایسا نہ ہو کہ یہ تپش اور گرمی کہیں ہم سب کی زندگیوں کا خاتمہ کر دے۔ بنی اسرائیل کے اس مطالبے کے جواب میں موسیٰ علیہ السلام نے انہیں تسلی و تشفی دی اور اپنے خدائے بزرگ کے حضور عرض کی، اے میرے اللہ، جب تو نے بنی اسرائیل پر اپنے اتنے بڑے بڑے انعامات اور فضل و کرم کی بارش کی ہے، تو اے میرے رب، تو دھوپ کی شدت سے بھی ان کو نجات عطا فرما۔ موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، آسمانوں سے بادلوں کے پرے نمودار ہوئے، اور انہوں نے بنی اسرائیل پر سایہ کر دیا۔ اب بنی اسرائیل دشت سینا میں جہاں بھی جاتے، یہ بادل ان پر سایہ کیے رہتے، یوں ان کو من و سلوہ کے علاوہ 12 چشموں اور بادلوں کا یہ سایہ بھی فراہم کر دیا گیا۔ رزیدم کے مقام پر جہاں خداوند تعالیٰ کی طرف سے بنی اسرائیل کو میٹھے پانی کے 12 چشمے عنایت ہوئے تھے، ان کے قریب ہی قوم عمالیق آباد تھی۔ انہوں نے جب دیکھا کہ ان کے قریب دشتوں کے اندر میٹھے پانی کے 12 چشمے جاری ہو گئے ہیں، جن کے ارد و گرد بنی اسرائیل مصر سے آ کر آباد ہو گئے ہیں، تو انہوں نے ان کے خلاف جنگ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ موسیٰ علیہ السلام کو جب عمالیقیوں کے ان ارادوں کی خبر ہوئی، تو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ بھی بنی اسرائیل کے جوانوں پر مشتمل ایک لشکر تیار کرنے لگے۔ اس لشکر کا سردار انہوں نے اپنے ساتھی اور خلیفہ یوشع بن نون کو بنا دیا۔ بنی اسرائیل کو چونکہ ان سے پہلے کبھی جنگ میں حصہ لینے کا موقع نہ ملا تھا، اور وہ مصر میں غلامانہ زندگی بسر کرتے رہے تھے، لہٰذا وہ خوف محسوس کرنے لگے۔ خداوند کریم کی طرف سے موسیٰ کو وحی ہوئی اور بنی اسرائیل کی ڈھارس کے لیے کہا گیا، اے بنی اسرائیل، تم بلا خوف و خطر عمالیقیوں کے خلاف جنگ کرو، کہ یہ تمہارے رب کا حکم ہے، اور تمہاری تسلی کے لیے میرے رب نے یہ معاملہ طے کیا ہے کہ میدان جنگ میں قریب ہی کے ایک پہاڑ پر میں اپنا عصا بلند کر کے کھڑا رہوں گا، اور سن رکھو کہ جب تک عصا فضا میں بلند رہے گا، میرے رب کی نصرت ہمارے ساتھ رہے گی۔ اے بنی اسرائیل، عمالیقیوں پر تم ہی غالب اور فتح مند رہو گے۔ موسیٰ علیہ السلام کی یہ باتیں سن کر بنی اسرائیل عمالیقیوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے آمادہ ہو گئے۔ جب بنی اسرائیل اور عمالیقی جنگجو رزم و گاہ میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے صف آرا ہوئے، تو موسیٰ اور ہارون اور ایک سردار
हूज पहाड़ की चोटी पर चढ़ गए। जब वहां मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फिजा में बुलंद किया तो इसराइलियों ने अमालिकियों पर हमला कर दिया। अमालिकी एक जफाकश और जंगजू कौम थी। लड़ाई के दौरान जब तक असा फिजा में बुलंद रहता बनी इसराइल उन पर गालिब रहते, और जब मूसा अलैहिस्सलाम का हाथ थक जाता और असा नीचे हो जाता तो अमालिकी बनी इसराइल पर गालिब होते दिखाई देने लगते। हारून अलैहिस्सलाम और हूर ने यह किया कि मूसा को एक बुलंद पत्थर पर बिठा दिया कि वहां से उनके हाथ में बुलंद असा नीचे लड़ते हुए बनी इसराइलियों को दिखाई देता रहे। फिर उन दोनों ने मूसा अलैहिस्सलाम के बाजू को थाम लिया ताकि असा पकड़े पकड़े उनके हाथ थक न जाए। यूं जब वो असा लगातार फिजा में बुलंद रहा और बनी इसराइल को दिखाई देता रहा तो बनी इसराइल ने अमालिकियों को अपनी तलवारों पर रखकर उनका कत्ले आम करते हुए उनको शिकस्त दी और भाग जाने पर मजबूर कर दिया। इस तरह दश्त सीना में खुदावंद ताला ने बनी इसराइल को फतेहमंद रखा और पानी के 12 चश्मे उनके कब्जे में रहे। उसी रजीदम के मकाम पर मूसा अलैहिस्सलाम के खुसूर शुएब अलैहिस्सलाम उनसे मिलने आए। मूसा ने बड़ी गर्म जोशी से उनका इस्तकबाल किया और पूरे हालात तफसील के साथ उन्हें सुनाए कि किस तरह खुदा ने उन्हें और बनी इसराइल को फिरौन और उसके मजालिम से निजात दिलाई। बनी इसराइल में क़याम के दौरान शुएब अलैहिस्सलाम ने देखा कि लोग उमूमन अपने झगड़ों और तनाज़ों के फैसले कराने के लिए मूसा के पास जमा हो जाते हैं और आप दिन भर उनके फैसले करने में मसरूफ़ रहा करते थे। एक रोज़ मूसा अलैहिस्सलाम जब अपने दिन भर के कामों से फारिग हुए तो शुएब ने उनको नसीहत करने के अंदाज में कहा, ऐ मूसा, ये लोग इंसाफ हासिल करने के लिए सुबह से शाम तक क्यों तुम्हारे पास इस तरह मजमा रखते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये मेरे पास इसलिए आते हैं कि मैं उनके झगड़ों और तनाज़ात का फ़ैसला खुदा के अहकामात और उसकी शरीयत के मुताबिक करूँ। शुएब अलैहिस्सलाम ने मशवरा देते हुए उनसे कहा, ऐ मूसा, ये तरीक़ा कार दुरुस्त तो नहीं है, बल्कि तू बनी इसराइल में से कुछ ऐसे लोगों को चुन जो खुदा तरस सच्चे और खुदा पर पक्का और बेऐब ईमान रखने वाले हों। उन लोगों को उनकी इल्मी हैसियत के मुताबिक 1000-1000, 100-100 और 50-50 और 10-10 आदमियों पर हाकिम बना दे कि वो हर वक्त तो अपने मातहत लोगों में खुद इंसाफ किया करे और छोटे छोटे मुकदमात खुद ही निपटा लिया करे। हाँ, कोई बड़ा मुकदमा या मसला हो जो अपने लिए दकीक ख्याल करे तो इंसाफ के लिए तुम तक आए। इस तरह तुम्हें सुबह से लेकर शाम तक बैठना न पड़ेगा और ना ही उन ज़रूरतमंदों को सुबह से शाम तक तुम्हारा इंतज़ार करने की ज़हमत उठाना पड़ेगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने शुएब अलैहिस्सलाम के इस मशवरे और नसीहत को खुश दिली से पसंद किया और आइंदा के लिए वो इसी तरीक़ार पर अमल करने लगे। शुएब अलैहिस्सलाम चंद रोज़ क़याम के बाद मदियन रवाना हो गए। रजीदम से निकलकर आखिरकार मूसा और हारून की रहबरी में बनी इसराइल दश्त सीना में दाखिल हुए और ऐन कोहिस्तान सीना के नीचे उन्होंने डेरे डाल दिए। एक रोज़ मूसा अलैहिस्सलाम जब जबल सीना पर आए तो खुदावंद ताला ने उनसे मुखातब होकर फरमाया, ऐ मूसा, तू बनी इसराइल को बता दे कि तुम लोगों ने देखा कि मैंने तुम्हें कैसे मिस्र से निकाला और मिस्रियों के साथ क्या मामला किया। बस अब अगर वो मेरा इत्तिबा करे और मेरे अहद पर चले तो वो सब कौमों से अफजल ठहरेंगे। बस ऐ मूसा, तू बनी इसराइल के 70 सरकर्दा लोगों को मेरे पास ला कि मैं उनकी मौजूदगी में उनसे हम कलाम हूँ, ताकि उन्हें यकीन आ जाए कि जो कुछ भी अहकामात तुम उन्हें पहुँचाते हो वो वही के ज़रिए मेरी तरफ से ही मिलते हैं, और ये भी लोगों से अहद लिया जाए कि आइंदा उसी रास्ते पर चलेंगे जो नेकी और इताअत का रास्ता है। सो तू 3 दिन बाद उन 70 सरकर्दा इसराइलियों को जबल सीना के नीचे खड़ा कर कि वो मेरा जलाल देखे और उस अहद की पाबंदी करे जो मैं उनसे लूँगा। सो 3 दिन बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हुक्म के मुताबिक बनी इसराइल के 70 सरकर्दा आदमियों को कोहिस्तान सीना के नीचे ला खड़ा किया। उन 70 अफराद में हारून अलैहिस्सलाम के अलावा कारून भी शामिल था। बस तीसरे रोज सुबह होते ही बादल गरजने और बिजली चमकने लगी। उन 70 सरदारों को नीचे खड़ा करके जब मूसा अलैहिस्सलाम जबल सीना पर गए तो वहां काली घटाएं छा गई और उनके साथ ही करना की हौलनाक आवाज़ें बुलंद होने लगी। उन आवाज़ों ने उन 70 सरदारों बल्कि कुछ फासले पर पड़ाव किए हुए बनी इसराइल को भी खौफजदा कर दिया और कोहिस्तान सीना ऊपर से नीचे तक धुएं से भर गया।
پھر خداوند تعالیٰ نے کوہستان سینا کی چوٹی سے موسیٰ علیہ السلام کو پکارا اور یہ آواز سب نے سنی۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کو مختلف امور پر ہدایت دی گئی۔ ان آوازوں کو بھی نیچے کھڑے بنی اسرائیل کے سردار سن رہے تھے۔ یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کو جو ہدایت دی گئی وہ یہ تھی: نمبر 1، خدا کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ مانا جائے۔ نمبر 2، عبادت کے لیے نہ کوئی صورت تراشی جائے اور نہ کسی چیز کو مورت بنائی جائے۔ اپنے ماں باپ کی عزت کی جائے، خون نہ بہایا جائے، زنا نہ کیا جائے، چوری نہ کی جائے، جھوٹی گواہی نہ دی جائے، پڑوسیوں کے گھر کا لالچ نہ کیا جائے۔ ان امور کے علاوہ جو مزید احکامات دیے گئے وہ غلاموں کی خرید و فروخت، مرد و عورت کے تعلقات اور راست گوئی وغیرہ سے متعلق تھے۔ اس کے علاوہ خدا تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم بھی دیا کہ واپس جاتے ہوئے 3 چیزوں کا اہتمام کرے۔ نمبر 1، قبلہ عبادت دوہی جو مقدس کہلائے اور اس کی طرف رخ کر کے بنی اسرائیل عبادت کرے۔ تابوت شہادت، شمعدان اور ان چیزوں کی بناوٹ اور ان سے متعلق دوسری ہدایات۔ جب وحی کے ذریعے توریت کے یہ حل اور حرمت کے احکامات جاری ہوئے اور اس کے علاوہ مقدس شمعدان اور تابوت شہادت کی تعمیر اور ساخت موسیٰ علیہ السلام کو سمجھا دی گئی، تب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب کے حضور التماس کیا: اے میرے رب، کیا ایسا ممکن نہیں ہے کہ میں آپ کو دیکھ سکوں؟ اس پر خداوند تعالیٰ نے فرمایا: اے موسیٰ، تم مجھے نہیں دیکھ سکو گے، ہاں البتہ تم اس جبل سینا کی چوٹی کی طرف دیکھو۔ اگر یہ سینا اپنی اصل حالت پر آ جائے تو شاید تم مجھے دیکھ سکو۔ موسیٰ علیہ السلام نے نگاہ اٹھا کر جبل سینا کی چوٹی کی طرف دیکھا کہ وہاں اللہ کا نورانی جلال ظاہر ہوا، اور موسیٰ علیہ السلام اس جلال کی تاب نہ لا کر وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ آپ ہوش میں آئے تو آپ نے خداوند تعالیٰ سے اپنی اس جسارت کی معافی چاہی اور جبل سینا سے اتر کر بنی اسرائیل کے ان 70 سرداروں کے ساتھ پڑاؤ میں لوٹ گئے۔ جبل سینا سے واپسی پر موسیٰ علیہ السلام نے احکام خداوندی کے مطابق شمشاد کی لکڑی کا ایک صندوق بنایا جس کا طول 2.5 ہاتھ اور عرض اور اونچائی 1.5 ہاتھ تھی۔ اس صندوق پر اندر باہر سونے کے پترے چڑھائے اور اس کے گرد و طلائی کلش اور 4 ہلکے ڈھلے ہوئے سونے کے 2 ایک طرف اور دوسری طرف لگائے۔ شمشاد کی لکڑی کی 2 چوبے بنا کر ان پر بھی سونا چڑھایا گیا اور ان کو اس غرض سے حلقوں میں ڈال دیا گیا کہ اس صندوق کو اٹھایا جا سکے۔ اس صندوق کا نام تابوت شہادت رکھا گیا۔ پھر ایک کبا سونے کا 2.5 ہاتھ لمبا 1.5 ہاتھ چوڑا بنایا اور اسے تابوت شہادت کے اوپر رکھ دیا گیا اور اس کبا کو کنارے کا شرپوش کہا جانے لگا۔ اس کے علاوہ ایک میز اسی درختوں کی لکڑی کی 2 ہاتھ لمبی اور 1 ہاتھ چوڑی اور 1.5 ہاتھ اونچی بنا کر اس پر بھی سونے کے پتھر چڑھا دیے گئے۔ اس کی چاروں طرف بھی طلائی کلش اور 4 بایوں کے مقابل 4 طلائی حلقے لگا کر ان میں 4 چوبے جو سونے سے مڑی گئی تھی لگا دی گئی، اور یہ میز خداوند کریم کے حضور نظر چڑھانے کے لیے استعمال ہونے لگا۔ پھر ایک طلائی شمعدان تیار کروایا جس میں 6 شاخیں تھی، ایک طرف 3 اور دوسری طرف بھی 3 ہی رکھی گئی۔ اس شمعدان میں 4 پیالے رکھے گئے۔ اس کے بعد ایک خیمہ باریک کتان کے آسمانی قرمزی سرخ رنگ کے پردوں کا تیار کیا گیا۔ ہر پردے کا طول 28 ہاتھ اور عرض 4 ہاتھ تھا۔ یہ 5 پردے ایک دوسرے سے اس طرح جوڑے گئے کہ ایک طرف ان کے حاشیہ میں آسمانی رنگ کے 50 تقمے ریشمی اور اس کے مقابل دوسری طرف 50 گانٹھیں طلائی لگائی گئی تاکہ ان کے ملانے سے وہ ایک خیمے کی صورت اختیار کر جائے، اور اس خیموں کے بالائی حصے کے لیے 11 پردے بکریوں کے بالوں کے بنائے گئے جس کی لمبائی 20 ہاتھ اور چوڑائی 4 ہاتھ تھی۔ 5 پردے ایک میں اور 6 ایک میں ملا دیے گئے۔ 6واں پردہ خیمے کے منہ کی طرف رکھا گیا، اس میں بھی 50 تقمے اور 50 گانٹھیں لگائی گئی، مگر اس کی 50 گانٹھیں پیتل کی تھی۔ اس پر پورے خیموں کو ڈھانکنے کے لیے بکریوں کی کھالوں کا ایک بہت بڑا خیمہ تیار کیا گیا۔ پھر ایک پردہ اور باریک کتان کا تیار کیا گیا جو آسمانی قرمزی ارغوانی رنگ کا تھا اور شمشاد کے 4 ستونوں پر خیمے کے اندر لٹکا دیا گیا تھا۔ پھر اس خیمے کے پیچھے تابوت شہادت اور اس پر
قبا شہادت رکھ دیا گیا اور میز پر دے کر باہر اور میز کے روبرو شمادان جنوب کی طرف رکھ دیا گیا۔ یہ خیمہ دوہی عبادت فصل و ربیع کے اول نصب کیا گیا اور یہ بنی اسرائیل کے لیے کعبہ کی حیثیت رکھتا تھا اور اس کی طرف منہ کر کے بنی اسرائیل نماز پڑھتے تھے اور اسی سے تقرب الہی حاصل کرتے تھے۔ اس کے تمام خدمات حکم الہی کے مطابق ہارون کے سپرد کر دی گئی۔ جب موسیٰ علیہ السلام اس میں داخل ہوتے تو بنی اسرائیل اس کے گرد کھڑے ہوتے تھے اور ابر کا ایک ٹکڑا اس کے دروازے پر نمودار ہوتا تھا۔ بنی اسرائیل یہ دیکھتے ہی سجدے میں گر پڑتے اور خدا تعالیٰ اسی ابر کے ٹکڑے کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام ہوتا اور جو حکم خدا کی طرف سے ملتا تھا بنی اسرائیل کو اس سے آگاہ کر دیا جاتا تھا۔ جب کبھی بنی اسرائیل میں کسی امر پر جھگڑا ہوتا اور موسیٰ علیہ السلام سے انصاف طلب کرتے تو آپ اسی قبا اور قربان گاہ کی طرف آتے اور تابوت کے پاس کھڑے ہو کر مناجات کرتے، تب وہی نازل ہوتی اور اس کے مطابق مقدمات کا فیصلہ کیا جاتا۔ پھر ایک قربان گاہ یعنی مذبح بھی شمشاد کی لکڑی سے بنایا گیا جس کا طول و عرض 5 ہاتھ اور بلندی 3 ہاتھ تھی۔ اس کے چاروں کونوں پر سینگ کی صورت بنا کر پیتل چڑھا دیا گیا اور اس کے اندر ایک آتش دان رکھ دیا گیا جو جالی دار تھا۔ اس کی راکھ کے لیے پیتل کی پھاوڑیاں بنائی گئی اور جال کے چاروں کوزوں پر پیتل کے حلقے بنا کر قربان گاہ میں ڈال دیے گئے۔ قربان گاہ کے اٹھانے کے لیے شمشاد ہی کی چوبیں تیار کی گئی اور قربان گاہ کے اندر باریک کتان کے پردوں کا صحن تیار کیا گیا 100 ہاتھ، جس کا طول 100 ہاتھ اور عرض 50 ہاتھ اور بلندی 5 ہاتھ کی تھی، اور اس پردے کے پائے کی میخیں بھی پیتل کی تھی۔ پھر بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا کہ وہ زمینوں کا خالص تیل شمعدان کے روشن کرنے کے لیے لائے اور تابوت شہادت کے پردے کے باہر ہارون اور ان کے بیٹے صبح شام حاضر رہتے، اور یہی دستور العمل بنی اسرائیل میں نسل در نسل جاری۔ عزیز دوستو، کہانی ابھی جاری ہے، بنے رہیے چینل کے ساتھ، جلد ہی ملیں گے کہانی کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے اور جاتے جاتے چینل کو لازمی سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے اور اپنے دوستوں تک شیئر کرے، بیل کے نشان کو دبا کر آل پہ سیٹ کر لے تاکہ آئندہ آنے والا ایپیسوڈ آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اللہ حافظ، جے ہند۔